आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के लिए पाकिस्तान के स्क्वाड का ऐलान हो चुका है, लेकिन उसके ऊपर अभी भी तनकीद जारी है, जिसको देखते हुए इस बात की कमी शिद्दत से महसूस की जा रही है कि पाकिस्तान टीम में कम से कम 2 तब्दीलियां होना ज़रूरी हैं। और उसके अलावा कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसमें हम मुझे लगता है कि कुछ ज़्यादा ही तनकीद कर रहे हैं। उसका हकीकतन अगर देखा जाए तो शायद इतना ज़्यादा गलत फ़ैसला भी नहीं है कुछ चीज़ों में, वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। और उसके अलावा पाकिस्तान टीम में जो 2 तब्दीलियाँ हैं वो क्या होनी चाहिए, उसके ऊपर भी बात करते हैं। सबसे पहली जो तनकीद हो रही है वो ये हो रही है कि पाकिस्तान टीम में सिर्फ़ एक स्पिनर है। और इसके हवाले से ज़ाहिर सी बात है कि सभी जानते हैं कि पाकिस्तान की कंडीशंस में या दुबई की कंडीशंस में आपको स्पिनर के साथ जाना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर सिलेक्शन कमेटी का जो मौक़िफ़ सामने आया है वो ये है कि खुशजर शाह और सलमान अली आगा के साथ जाते हुए हम मज़ीद सिर्फ़ एक स्पिनर के साथ जा सकते थे, और जो कि इस हवाले से मुकाबला था सुफियान मुकीम में और इब्रार अहमद में। तो दोनों का जायज़ा लिया गया और इस नतीजे पर पहुंचा गया कि इब्रार अहमद ज़्यादा बेहतर चॉइस हैं। उसकी वजह यह है कि लिस्ट ए कैरियर में इब्रार अहमद की कारकर्दगी और तजर्बा सुफियान मुकीम से ज़्यादा है। अब यहाँ पर मैं आपके सामने दोनों के लिस्ट ए कैरियर के स्टेट्स रख रहा हूँ। सुफियान मुकीम ने सिर्फ 7 मैचेस खेले हैं और 14 विकेटें हासिल की हैं। इब्रार अहमद ने 20 मैचेस में 32 विकेटें हासिल की हैं। अलबत्ता उनका इकनॉमी रेट, उनकी एवरेज बेहतर है और उनका तजर्बा कुछ ज़्यादा है, इसी वजह से उन्हें कंटिन्यू किया गया। लेकिन फिर यह सवाल ये पैदा होता है कि क्या अगर इब्रार अहमद स्क्वाड में थे तो क्या सुफियान मुकीम की जगह नहीं बन सकती थी? बिल्कुल बन सकती थी। यहाँ पर मैं जिन चीज़ों का जिक्र करने जा रहा हूँ कि 2 तब्दीलियाँ जो कि होनी चाहिए और इस हवाले से हमें आवाज़ भी उठानी है, वो मैं आपके सामने रखूँगा। लेकिन उससे पहले जो दूसरा एतराज़ है स्क्वाड के ऊपर, एक तो स्पिनर का है, दूसरा एतराज़ है ओपनर ना होने का। यानी कि आपके पास सिर्फ एक रेगुलर ओपनर है फ़खर जमान, और आपके पास दूसरा कोई ओपनर ही नहीं है। गो के इस हवाले से इतलात आ रही हैं कि बाबर आजम को एज ए ओपनर खिलाने का फ़ैसला किया जा चुका है। लेकिन इसके ऊपर भी एतराज़ आ रहा है कि बाबर आजम को 1 डाउन पोजीशन पर बैटिंग करना चाहिए, क्योंकि ये T20 नहीं, वनडे फॉर्मेट 50 ओवर का मैच है जिसमें इनिंग्स को आगे लेकर जाना होता है। और इस हवाले से अगर देखें तो पाकिस्तान की, चूँकि हम चैम्पियंस ट्रॉफ़ी खेल रहे हैं, मैं ज़्यादा मिसालें दूंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी। सिर्फ मैं चैम्पियंस ट्रॉफ़ी 2017 की मिसाल आपके सामने रखता हूँ कि बाज़ औक़ात कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके ऊपर हम तनकीद तो कर रहे होते हैं, लेकिन उनके रिज़ल्ट्स भी सामने अच्छे आ चुके होते हैं। चैम्पियंस ट्रॉफ़ी 2017 में पाकिस्तान का जो रेगुलर ओपनर था वो एक ही था, अहमद शहजाद, और उसे एक मैच के बाद ही फ़ारिग कर दिया गया था। यानी कि सिर्फ एक मैच खिलाया, उसमें नाकाम हुए, उससे पहले भी वो नाकाम हो रहे थे तो उन्हें ड्रॉप कर दिया गया था। और अज़हर अली ओपनिंग कर रहे थे जो कि रेगुलर ओपनर नहीं थे, 1 डाउन या चौथे नंबर के बैट्समैन थे। तो आईसीसी चैम्पियंस ट्रॉफ़ी में वो एज ए ओपनर खेले। और फ़खर जमान जो दूसरा मैच खेले उसमें उससे पहले वो पाकिस्तान के लिए 3 T20 मैचेस खेले थे, जिसमें वो ओपनर या तीसरे या चौथे नंबर पर नहीं बल्कि 5वें और 6ठे नंबर पर, यानी कि मिडल आर्डर बैट्समैन के तौर पर खेले थे। और पाकिस्तान की डोमेस्टिक क्रिकेट में भी वो मिडल आर्डर बैट्समैन के तौर पर खेल रहे थे। तो उन्हें एज ए ओपनर मौका मिला और उन्होंने ख़ुद को बनवा लिया। यानी कि अज़हर अली भी आपके रेगुलर ओपनर नहीं थे और फ़खर जमान का तो डेब्यू हुआ था, पहला मैच खेल रहे थे, पहला वनडे इंटरनेशनल मैच। तो यहाँ पर भी मेरे ख्याल में इतना ज़्यादा जितना क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है, फ़र्ज़ करें कि अगर उस्मान खान ओपनिंग करते हैं तो ये कोई नई चीज़ नहीं होगी। फ़खर जमान भी गुज़श्ता चैम्पियंस ट्रॉफ़ी में इस तरह डेब्यू कर चुके हैं। और जहाँ तक बाबर आजम के ओपनिंग करने की बात है तो अज़हर अली आपकी गुज़श्ता वो चैम्पियंस ट्रॉफ़ी जो आप जीते थे उसमें ओपनर वही थे। तो ये चीज़ें मेरे ख्याल में कुछ ज़्यादा ही क्रिटिसाइज़ की जा रही हैं, तो ये चीज़ें हमें बहरहाल मद्देनज़र रखनी चाहिए। अब आते हैं चेंजेस के ऊपर कि क्या पाकिस्तान का स्क्वाड मुतवाज़न है। यहाँ पर ज़्यादा जो एतराज़ है वो स्पिनर के हवाले से है। लेकिन अगर आप तमाम टीमों को देखें तो मासवाए 2 टीमों के, यानी कि साउथ अफ्रीका ने 2 रेगुलर स्पिनर रखे हैं और अफ़गानिस्तान ने, बाकी तमाम टीमों के पास लगभग एक ही स्पेशलिस्ट स्पिनर है, बाकी ऑलराउंडर्स हैं। मैं यहाँ पर पहले अफ़गानिस्तान की बात करता हूँ, जिनके अल्लाह मोहम्मद गज़नफ़र जो हैं वो रेगुलर स्पेशलिस्ट स्पिनर हैं।
اس کے ساتھ راشد خان ہیں۔ رحمت شاہ کو آپ اس لیول کا اسپنر نہیں کاؤنٹ کر سکتے، شاید وہ پلنگ 11 کا حصہ بھی نہ ہوں، لیکن راشد خان دوسرے ہیں۔ اور اس کے بعد اگر آپ آسٹریلیا کی بات کریں تو ان کی ٹیم میں اسپیشلسٹ اسپنر ایک ہی ہے، ایڈم زیمپا۔ اور بنگلہ دیش کے پاس تمام جو اسپنر ہیں وہ آل راؤنڈرز ہیں، چاہے محمود اللہ ہوں، چاہے مہدی حسن مراز ہوں، چاہے رشاد حسین ہوں، تمام آل راؤنڈرز کی فہرست میں شامل ہوتے ہیں۔ اس کے بعد انگلینڈ، ان کے پاس صرف ایک ہی اسپنر ہے، عادل رشید، باقی جو ہیں وہ آل راؤنڈر ہیں، لیام لیونگسٹن ہو گئے یا باقی۔ اور انڈیا کی بات کریں تو ان کے پاس کلدیپ یادو واحد اسپیشلسٹ اسپنر ہیں، باقی رویندرا جڈیجا، اکشر پٹیل، واشنگٹن سندر، یہ سارے وہ پلیئر ہیں جو کہ آل راؤنڈرز کی فہرست میں شامل ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد نیوزی لینڈ کی بات کریں تو ان کے جتنے اسپنرز ہیں تمام کے تمام آل راؤنڈرز ہیں، کوئی اسپیشلسٹ اسپنر نہیں ہے۔ ایس سعودی ان کا اسپیشلسٹ تھا لیکن اسے اسکواڈ میں شامل نہیں کیا گیا۔ اور ان کے پاس کیپٹن مچل سیٹنر ہیں، رچن راویندرا ہیں، مائیکل بریسویل ہیں، یہ تمام وہ ہیں جو کہ آل راؤنڈرز ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر پاکستان کی بات کریں تو ان کے پاس بھی اسپیشلسٹ اسپنر ایک ہی ہے، ابرار احمد، خوشدل شاہ اور سلمان الیاگا کی صورت میں دو ہمارے پاس آل راؤنڈرز ہیں جو کہ اسپن بولنگ بھی کرا لیتے ہیں، اور امکان یہی ہے کہ 10 اوور یہ دونوں مل کے کرایا کریں گے۔ اور اس کے بعد اگر ساؤتھ افریقہ کی بات کریں تو ان کے پاس کیشف مہاراج اور تبریز شمسی کی صورت میں دو اسپیشلسٹ اسپنر ہیں، اور ایڈم مرکرم تیسرے اسپنر کے طور پر ہوں گے جو کہ در حقیقت بیٹسمین ہیں۔ تو تمام ٹیموں کی ما سوائے افغانستان، ساؤتھ افریقہ کی، سب کے پاس ایک ہی اسپیشلسٹ اسپنر ہے، یہ بات ہمیں ماننا پڑے گی۔ لیکن چونکہ یہ میں ایک مثال دے رہا ہوں کیونکہ یہ اعتراض کیا جا رہا ہے، لیکن اگر آپ آتے ہیں پاکستان کی جانب تو پاکستان کے اسکواڈ میں اب کیا چینجنگز ہو سکتی ہیں جو کہ تنقید ہو رہی ہے۔ ایک تو یہ کہ فہیم اشرف، جس کے حوالے سے میں نے بہتر چوائس عامر جمال سے قرار دیا تھا کہ کم از کم عامر جمال سے زیادہ بہتر فارم میں ہیں۔ اگر آپ نے عامر جمال کو سلیکٹ کرنا ہے، اگر آپ نے فاسٹ بولر آل راؤنڈر لے کے جانا ہے تو پھر فہیم اشرف کم از کم عامر جمال سے بہتر ہے۔ لیکن کیا ہمارے پاس جب ہمارے اسکواڈ میں 4 اسپیشلسٹ فاسٹ بولر ہیں جن میں شاہین افریدی، حارث رؤف، نسیم شاہ، محمد حسنین ہیں، تو کیا ہمیں فاسٹ بولر آل راؤنڈر کی ضرورت تھی؟ میرے خیال میں نہیں تھی۔ یہاں پر سفیان مقیم کو ہونا چاہیے تھا۔ اور کنڈیشنز کے اعتبار سے جو دوسری بڑی تبدیلی ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ محمد حسنین کو بھی شاید ٹیم میں نہیں ہونا چاہیے تھا جب آپ ایشین کنڈیشن میں کوئی ٹورنامنٹ کھیل رہے ہیں۔ تو اس صورت میں ہمارے پاس جو چوائس تھی وہ افتخار احمد تھے جو کہ اچھی بولنگ کرا لیتے ہیں۔ اور اگر آپ ان کی بیٹنگ کارکردگی دیکھ لیں، 2023 ورلڈ کپ کے بعد وہ کوئی میچ نہیں کھیلے تو اس میں ان کی کارکردگی بڑی شاندار تھی۔ 2023 میں پاکستان کا جو بیٹر تھا سب سے زیادہ جس کا اسٹرائک ریٹ تھا ون ڈے فارمیٹ میں، وہ افتخار احمد کا تھا۔ 114 ان کا اسٹرائک ریٹ تھا، 44 کی ایوریج تھی۔ اتنی بہتر کارکردگی کسی کے نہیں تھی۔ اور ان کی جو آخری اننگز ہیں، ایک تو یہ کہ سری لنکا کے ساتھ سیریز، پھر ورلڈ کپ کھیلا، سری لنکا کے خلاف 40 گیندوں پر 47 رنز کیے تھے، 4 چوکے 2 چھکے لگائے تھے، اس میں فارم میں تھے۔ اس کے بعد سری لنکا کے خلاف ورلڈ کپ کے میچ میں 10 گیندوں پر 22 رنز کیے، ناٹ آؤٹ رہے تھے، 4 چوکے لگائے، 220 کا اسٹرائک ریٹ تھا۔ انڈیا کے خلاف وہ فیل ہوئے، 4 گیندوں پر 4 رنز کر سکے، اور آسٹریلوی ٹیم کے خلاف 20 گیندوں پر 26 رنز کیے، جبکہ افغانستان کے خلاف 2 چوکوں اور 4 چھکوں سمیت 148 کے اسٹرائک ریٹ سے 27 گیندوں پر 40 رنز کیے۔ پھر اگلا میچ تھا ساؤتھ افریقہ کے ساتھ، 31 گیندوں پر 21 رنز کیے، اور بنگلہ دیش کے خلاف 15 گیندوں پر 17 رنز کیے، ناٹ آؤٹ رہے۔ اگلے میچ میں نیوزی لینڈ کے خلاف ان کی بیٹنگ نہیں آئی، اور آخری میچ جو تھا اس میں 5 گیندوں پر 3 رن کر سکیں۔ تو اوورآل ان کی کارکردگی بہتر تھی۔ اور اس کے بعد جو ڈومیسٹک ایونٹس کھیلے ہیں ان میں بھی ان کی کارکردگی کافی بہتر آئی ہے۔ اس لیے مجھے لگتا ہے کہ ایشین کنڈیشن میں آپ افتخار احمد کو چانس دے سکتے تھے، اور خاص طور پر ان کنڈیشن میں جب ہمیں افتخار احمد بولنگ بھی کرا لیتے ہیں، فیلڈنگ بھی اچھی کرتے ہیں، اور خاص طور پر ہٹنگ اچھی کر لیتے ہیں آخری اوورز میں یا جو ڈیتھ اوورز ہیں اس میں ہمارے لیے بہت زیادہ کارآمد ثابت ہو سکتے تھے۔ تو یہ وہ 2 چیزیں ہیں، 2 چینجنگز ہیں جو کہ ہو سکتی ہیں، جو کہ ہونی چاہیے، یعنی کہ فہیم اشرف کی جگہ پر سفیان مقیم اور محمد حسنین کی جگہ پر افتخار احمد کو ٹیم میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ اور یہی وہ چیز ہے، اس کے علاوہ پاکستان کا اسکواڈ کسی حد تک بیلنس دکھائی دیتا ہے۔ اور اگر سیم ایوب ہوتے تو صورتحال بالکل مختلف ہوتی، کیونکہ
وہ اوپننگ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے اچھے اوورز بھی کرا لیتے ہیں، اچھے اسپنر بھی ہیں، تو ان کے نہ ہونے سے سارا جو ہمارا بیلنس ہے وہ آؤٹ ہوا ہے۔ لیکن بہرحال اس کے باوجود ہمیں امید کرنی چاہیے کہ پاکستان کی یہ ٹیم اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کرے گی۔